قدم سوی حرم قدم قدم سوی حرم قبل نما شده درم سوی حرم سوی حرم سوی حرم سوی حرم از جان و دل یا حسین از جان و دل زنم ای نور هر دو این لبیک یا حسین لبیک یا حسین ثورتنا فی الاربعین عهد الخلود والهبا نبض القلوب صاح والنبض كالمثل لبيك يا حسين لبيك يا حسين نبض القلوب صاح والنبض كالمثل لبيك يا حسين لبيك يا بم که یک سیاهیه همایشی زدین شبم همایشی زدین شبم همراه زینب این اون زائر اربعین شبم زائر اربعین شبم من زنده یا حسین من زنده تو هم ای مهر مشرقه لبیک یا حسین لبیک یا حسین خدا کنم انا لله وإنا إليه راجعون ہر مومنین کا دل رو رہا ہے آنکھیں رو رہی ہیں ہم مومنین رنوں بہت رو رہے ہیں ورنہ آج اس مجھ سے پورے علاقے میں پوری دنیا پورے ہندوستان کے لوگ موجود ہوتے تھے یہ ہم لوگوں کا مزاج جلوس کا نہیں تھا میں سب سے پہلے چونکہ بہت سے چینل والے بھی ہیں آج کوئی لائیو نہیں کرے گا دوسرے دن تیسرے دن دنیا دیکھے گی میں سب سے پہلے مومنین رنوں کے جانب سے جو زائرین دور دور سے آتے تھے ہم لوگوں نے ان کو منع کیا کہ جلوس ہماری رنوں کینسل ہے مگر یہ مومنین رنوں کی محنتوں کی وجہ سے کچھ پروگرام ہم لوگ کر رہے ہیں مومنین کو منع کرنا ہم لوگوں کی ایک وجہ تھی چونکہ گائیڈ لائن ہم لوگوں کو اجازت نہیں دے رہے کہ زیادہ مجمع ہم لوگ اکٹھا کریں مومنین رنوں کو معاف کریں گے شہزادی فاطمہ زہرا سارے حالات کو دیکھ رہی ہیں حضرات اور ایک بات بہت اہم ضروری ہے کہنا چاہتا ہوں ایک دعا کریے گا اے میرے اللہ سرانے کربلا کا واسطہ
اے میرے اللہ شہزادی سکینہ کا واسطہ ہے میرے پاک پروردگار ہم لوگوں سے کیا خطائیں ہو گئی ہیں اس سال 2020 میں ہم محرم نہیں کر سکے ہم چہلوں نہیں کر سکے ہم جلوس نہیں کر پا رہے اے میرے اللہ تجھے اسیران کربلا کا واسطہ بالخصوص مظلوم کربلا آقا حسین کا واسطہ یہ کرونا وائرس جلد سے جلد ختم ہو جائے تاکہ ہم 2021 میں شاندار طریقے سے حسین کی عزاداری کر سکے اور حسین کا ماتم کر سکے بس عزادار اور رونے کے لیے آپ تیار رہیے گا انشاءاللہ تعارفات اماریوں کی تعارف کی تقریر ہو رہی ہے دل کھول کر آنسو بہائیے گا اور اس بات کا خیال رکھیے گا اس مجمع میں کہیں نہ کہیں حسین کی دکھی یاری ماں فاطمہ کھڑی ہوگی ایک عزادار بھی اگر حسین کا فرش عزا بچھائے گا تو بھی شہزادی آئیں گی 100 عزادار بچھائیں گے تو بھی شہزادی آئیں گی 1000 بچھائیں گے تو بھی شہزادی آئیں گی صرف حسین کا فرش عزا بچھا دیجئے حسین کی دکھی یاری ماں فاطمہ ضرور آتی اے حسین کے ظاہر اتنی دعا کریے گا ہر نماز میں اے میرے اللہ ہم ہندوستان میں روزے بنا کر شبیہ بنا کر زیارت کرتے ہیں میرے اللہ مجھے موت آئے تو کربلا کی زیارت کے بعد آئے ہم جناب سکینہ کے روزے کی زیارت کر سکے جناب زینب کے روزے کی زیارت کر سکے تمام شہداء کربلا کے روزے کی زیارت کر سکے ایک زائر زائر کی اہمیت بتا رہا ہوں ایک زائر امام حسین کے روزے پر گیا کہ مولا مجھے موت آئے تو کربلا میں آئے ایک نورانی چہرہ سامنے آیا کہ اے میرے زائر روزے کے پیچھے جاؤ جو منظر دیکھنا صبح آ کر بتا دینا رات بھر دیکھا کہ جنازے آتے رہے شمع آتی رہی مردے دفن ہوتے رہے صبح کی نماز کے بعد روزے کے پاس آ کر بیٹھ گیا اب وہی نورانی چہرہ جنہوں نے کہا تھا کہ دیکھنا کہ روزے کے پیچھے رات بھر کیا منظر ہوتا ہے آئے کہا بھائی کیا دیکھا کہا جنازے آتے رہے دفن ہوتے رہے کہا بھائی میں کہیں اور نہیں تیرا حسین ہوں میرا ظاہر کہیں بھی مرتا ہے فرشتے لا کر کربلا میں دفن کرتے ہیں اب جملہ سنیے امام حسین نے اپنے ظاہر سے کیا کہا اے میرے ظاہر واپس چلا جا کہا نہیں مولا واپس تو نہیں جاؤں گا دفن نہیں ہوں گا کہا اے میرے ظاہر تیرے حیدرآباد میں میرا ایک روضہ ہے تیری ایک 4 برس کی بچی ہے جب شام ہوتی ہے تو روضہ کی جالی کو پکڑ کر کہتی ہے مولا میرے بابا کو بھیج دے مولا میرے بابا کو بھیج دے اے ظاہر جب وہ بچی روتی ہے میرا کلیجہ پھٹنے لگتا ہے میں کہوں گا مولا ایک بچے ایک ظاہر کی بچی کے لیے اتنا تڑپ گئے ارے کربلا کا میدان 4 برس کی بچی سکینہ کبھی شمر تماچے مار رہا ہے کبھی تازیانے مار رہا ہے بس عزادارو بس کہ جدہ میں نے وقت میں زیادہ گنجائش نہیں ہے اب تبرکات کی زیارت کریے اور اپنی دعائیں مانگ لیجئے گا اب آپ کے سامنے غازی عباس کا علم آ رہا ہے شعر سنیے دو جملے مصائب کا پڑھوں گا سکینہ پوچھے گی تو کیا جواب دیجئے گا حسین علم کو لے کر چلے در خیمہ پر سکینہ کھڑی تھی دوڑ کر آئی علم کو پکڑ لیا با
اے میری بچی ارے تیرا چچا فرات کے کنارے شانے گدا کر سو گیا روئیے دادا رو آوازے بلند کر کے رونا چھٹے امام احمد جعفر صادق فرماتے ہیں اے میرے عزادارو جب بھی میرے جد پر رونا تو آوازیں بلند کر کے رونا ایسا رونا جیسے کسی کے گھر سے بھرے کا جوان کا جنازہ نکل رہا ہو علم جب بشیر مدینے میں لے کر پہنچے تو بشیر نے اعلان کیا مدینے والوں مدینہ رہنے کے قابل نہیں رہا مدینے والوں حسین کربلا میں مارے گئے مدینے والوں عباس کا بازو کٹ گیا مدینے والوں علی اکبر کے کلیجے پہ برجی کا پھل لگا اے مدینے والوں ظلم اتنا ہوا چھ مہینے کا بچہ کربلا کے میدان میں شہید کر دیا گیا چھوٹا سا بچہ یہ ساری باتیں سن رہا تھا کلیجے میں طاقت ہو تو جملہ سن لینا آیا علم کو پکڑ کر کہتا ہے بشیر یہ علم تو میرا بابا لے گیا تھا اے بشیر یہ علم تجھے کہاں مل گیا بشیر نے دیکھا سمجھ گیا یہ عباس کا بیٹا ہے اٹھایا سینے سے لگا لیا اے میرے بچے تیرا بابا مارا گیا تیرے بابا کے بازو کٹ گئے بچہ دوڑتا ہوا گیا دادی ایک شخص آیا ہے جس کے ہاتھ میں علم ہے کہہ رہا کہ تیرا بابا مارا گیا تیرے بابا کے بازو قلم ہو گئے جملہ سن لو زادارو کلیجے میں طاقت ہو تو برداشت کرنا ام البنین نے چادر اوڑی آئی بشیر کیا کہہ رہا شہزادی عباس مارے گئے ایک جملہ کہا ام البنین نے جملہ سن لو بہت رو گے بشیر اتنا بتا دے پہلے حسین مارا گیا کہ عباس مارا گیا نہیں شہزادی پہلے عباس کا بازو کٹ گیا پہلے عباس گھوڑے سے زمین پر آئے تب اس کے بعد آقا حسین آئے جملہ سن لو زادارو بشیر نے کہا شہزادی سنو کربلا کے میدان میں جب ہر شہید گھوڑے سے زمین پر آتا تھا تو اپنے دونوں ہاتھوں کو زمین کربلا پر ٹیک لیتا تھا اے ام البنین تیرا لال عباس جب گھوڑے سے زمین پر آیا عباس کا بازو کٹ گیا تھا عباس منہ کے بل زمین پر آئے ام البنین نے نجف کر رکیا اے علی تیری دعا قبول ہو گئی جزاک اللہ آزاد ہو علم کی زیارت کر چکے آپ سلجنا کی زیارت کریے بچی سکینہ تو نے تو خدا حافظ کر دیا بابا جو بھی صبح سے گیا واپس نہیں آیا بابا ایک خواہش پوری کر دو اے میرے اللہ کسی باپ کا امتحان ایسی منزل پر نہ لے اللہ اکبر کیا بات ہے میری بچی بابا آخری بار سینے پہ سلا لو میرے بابا حسین جنتی ہوئی زمین پر لیٹ گئے آ میری بچی میرے سینے پر لیٹ جا حسین کے سینے پر سکینہ آ کر لیٹی تھوڑی دیر کے بعد سکینہ چوک کر کہتی ہے بابا خدا حافظ حسین نے کہا بیٹا تو تو سو گئی تھی کیا بات ہے کہ کہہ رہی ہو بابا خدا حافظ کہا بابا جب میں آپ کے سینے پر آئی تو میں خواب کے عالم میں چلی گئی ارے میرے خواب میں دادی فاطمہ آ گئی اپنے بالوں کو بکھرائے اے سکینہ الوداع کہہ دو الوداع حسین مقتل میں پہنچے زلزلہ سے زمین پر آئے زلزلہ نے اپنی پیشانی
شام سے زینب رہا ہو گئی قافلہ جا رہا ہے شہزادی زینب کی ہماری اور ام کلثوم کی ہماری جاؤ سجاد کو رہا کر دو, دو منٹ لگے گا مگر بہت روئیں گی. جاؤ سجاد کو رہا کر دو, کس نے کہا؟ یزید ملعون نے کہا. آئے چوتھے امام کھڑے ہوئے, سجاد میں نے تمہیں رہا کر دیا, ہتھکڑی کٹوا دی, بیڑیاں کٹوا دی, گالے میں خاردار تاوک اتروا دیا. جیسے ہی سب کچھ اتروایا چوتھے امام بیٹھے, چوتھے امام اٹھے, چوتھے امام بیٹھے, چوتھے امام بیٹھے اور سینے پر ماتم کرنا شروع کیا. یزید کانپنے لگا, سجاد پہلے قیدی ہو, ابھی تک جب میں نے جس کو آزاد کیا وہ مسکراتا ہوا چلا گیا, یہ رونے کا سبب کیا ہے؟ کہا ظالم بڑا ظلم کیا ہے. اے ظالم, میری چار برس کی بہن سکینہ تھی, روزانہ کہتی تھی بھیا مدینہ جانا کب نصیب ہوگا, ارے میری بہن مر گئی. رک جا رک جا, میں اپنی پھپھی زینب سے پوچھ کر آتا ہوں. آئی پھپھی, اماں یزید نے مجھے رہا کر دیا. کیا کہا میرے لال, کیا کہا تم نے؟ میں نے کہا کچھ فیصلہ نہیں لوں گا, جا کر پھپھی اماں سے پوچھ کر آتا ہوں. جا یزید سے کہہ دے ابھی میں نے اپنے بھیا کا ماتم نہیں کیا ہے. یہ زندان شام اور یہ شام کا منظر بنایا گیا ہے, منظر نگاہوں میں رکھیے گا, دل کھول کر آنسو بہائیے گا. آئے میرے بھبھی زینب نے کہا ایک حجرہ خالی کرا دے تاکہ ہم اپنے بھیا کا ماتم کر سکیں. آزادارو حجرہ خالی ہوا, مجھ جیسا ذاکر, مجھ جیسا گنہگار ذاکر 1400 سال کے بعد آقا حسین کا مصاحب پڑھ رہا ہے. آپ کھڑے ہو کر ہماری ماں بہنیں رو رہی ہیں, مگر جس مجلس کو زینب نے پڑھا ہو, ارے جس مجلس کو زینب نے پڑھا ہو, اے شام والو میں رسول کی نواسی ہوں, حسین رسول کا نواسا ہے, ارے میرا بھیا مارا گیا, میرا اکبر مارا گیا, میرا قاسم مارا گیا, عباس کے بازو کٹ گئے. اللہ اکبر, جملہ سن لو آزادارو. تھوڑی دیر کے بعد یزید ملعون نے اسی شام کے حجرے میں شہداء کے سر کو بھیجنا شروع کیا. اکبر کا سر آیا لیلا نے لیا, قاسم کا سر آیا فروا نے لیا, اصغر کا سر آیا رباب نے لیا, حسین کا سر آیا زینب نے لیا, عباس کا سر آیا ام کلثوم نے بڑھ کے لیا, مگر دو ننے ننے سر آئے, ان سروں کا کوئی لینے والا نہ رہا. شام کی عورتیں کھڑی ہو گئی, کیا ان بچوں کی ماں مر گئی؟ نہیں نہیں, میں زندہ ہوں, میں زندہ ہوں, میں اپنے بچوں کا ماتم کروں یا اپنے بھائی حسین کا ماتم کروں؟ جملہ دے رہا ہوں میرے ماں بہنوں, دل کھول کر آنسو بہانا آزادارو, آواز بلند کر کے پرسہ بلند کرنا. زینب کی آغوش میں حسین کا سر, ام کلثوم کی آغوش میں عباس کا سر, مگر جب عباس کا سر ام کلثوم کی آغوش میں آیا تھا تو ام کلثوم کی آغوش میں عباس کی آنکھیں کھلی تھی. جملے کو ذہن میں رکھیے گا, عباس کی آنکھیں کھلی تھی. زینب گئی, بہنا حسین کا سر تم لے لو, عباس کا سر مجھے دے دو. زینب نے حسین کا سر ام کلثوم کو دیا, ام کلثوم نے عباس کا سر زینب کی آغوش میں دیا.
جیسے ہی عباس کا سر آیا عباس کی آنکھیں جو کھلی تھی عباس کی آنکھیں بند ہو گئی زینب نے رخسار رکھ دیا اے بھیا آنکھیں کھولو شرمندہ نہ ہو زینب اجڑ گئی اللہ اکبر شہزادی زینب کی ہماری آپ زیارت کر چکے ام کلثوم کی ہماریوں کی زیارت کر چکے عزاداروں ان ماؤں کو فرصت دیجیے جن کا 18 سال کا اور 13 سال لال کا لال کربلا کے میدان میں شہید ہوا جناب رباب جناب ام فروا اور جناب ام لیلا کی ہماری آپ کے سامنے آ رہی ہے جوان بیٹا مر جائے ذہن میں رکھیے گا تاریخ بدلاتی ہمارے معصومین نے بتایا ہے جب کسی کا جوان بیٹا مرتا ہے نا اس کی آنکھوں کی روشنی چلی جاتی ہے فضا جاؤ در خیمہ پر حسین کا چہرہ دیکھو علی اکبر کی جنگ معلوم ہو جائے گی کربلا کا نقشہ بتا رہا ہوں علی اکبر گھوڑے پر حسین ٹیلے پر در خیمہ پر لیلا مسلح پر علی اکبر کی نگاہ فوجے پر حسین کی نگاہ علی اکبر پر فضا کی نگاہ حسین پر ماں کی نگاہ فضا پر کلیجے میں طاقت والی جملہ سنو اسی اثنا میں لیلا کا لال حملہ کرنے کے لیے آگے بڑھا کسی ظالم نے ایسا نیزہ مارا علی اکبر کے کلیجے پر لگا علی اکبر گھوڑے سے گرے حسین ٹیلے سے گرے فضا در خیمہ پر گری ارے ماں مسلح پر گر گئی ایک روایت اور سناتا ہوں بہت روئیں گے آپ حسین جب علی اکبر کا لاشا لے کر خیمے میں آئے زینب لیلا کہاں گئی زینب لیلا کہاں گئی فضا لیلا کو بلا کے لاؤ آئی واپس شہزادی لیلا نماز پڑھ رہی ہے بیٹھ گئی پھر گئی شہزادی لیلا نماز پڑھے جملہ سن لو اب جب تیسری مرتبہ جناب فضا لیلا کے خیمے میں گئی تو عجیب منظر دیکھا کیا دیکھا لیلا کبھی آگے لیلا کبھی پیچھے لیلا کبھی دائیں جانب لیلا کبھی بائیں جانب زینب نے کہا فضا نے کہا شہزادی کیا ہوا فضا کیا میرا اکبر مارا گیا آپ کو کیسے معلوم کہ مجھے کچھ دکھائی نہیں دیتا ارے خیمے میں راستہ بناؤ لیلا آئی علی اکبر کے لاشے پر اے میرے لال کیا اسی دن کے لیے روئیے زیادہ رو دل کھول کر آنسو بہائیے جناب رباب کی ہماری ایک روایت سناتا ہوں خدا نہ کرے کسی ماں کو یہ منظر اپنی آنکھوں کے سامنے دکھائے بس ایک روایت سناتا ہوں دل کھول کر آنسو بہائیے گا جناب رباب تاریخ بتاتی ہے جب 11 محرم کو نیزوں پر سر بلند ہوئے 10 محرم کی رات میں تو عمر سعد نے کہا شمر
71 سے نظر آ رہا مگر 72واں سر کیا ہوا کہ تجھے نہیں معلوم حسین نے رباب کے لال علی اصغر کی قبر کھود کر دفن کر دیا کہا وہ سر باہر نکالو یہ آواز فضا کے کانوں سے ٹکرائی آئی شہزادی رباب بڑا ظلم ہو رہا کیا ہوا فضا تیرے لال کی میت باہر نکالی جا رہی ہے اور سر کو نیزے پر بول کرنا پڑا ہے میری ماؤں بہنوں اپنے بچوں کے لیے دعائیں مانگ لینا اللہ نہ کرے یہ امتحان کسی کو دینا پڑے آئی جناب رباب خیمے پر کھڑی ہو گئی اپنے کلیجے پر دونوں ہاتھ رکھ لیا میری طرف دیکھیے گا بہت روئیں گے اب ظالم کا نیزہ تھسا اب جو نیزے کو نکالا علی اصغر کی میت نکلی رباب نے کلیجے کو پکڑا ظالم نے میت کو زمین پر رکھا اپنے زانوں کو علی اصغر کے سینے پہ رکھا چھری نکالی سر و تن میں جدائی کر دی سر کو نیزے پر بلند کیا میت کو چھوڑ دیا رباب سے برداشت نہ ہوا نجف کر رکیا یا علی ارے میرا لال ارے میرا اصغر اللہ اکبر بس سزادارو بس اب وہ ہماری آ رہی ہے جس کا لال 13 سال کا تھا کربلا میں لاش پامال ہو گئی اس ماں کا نام ہے ام فروا چھوٹے تھے کربلا کے میدان میں جو بھی شہید گھوڑے سے گرتا تھا آقا حسین کو بلاتا تھا مگر قاسم 13 سال کے تھے جب گھوڑے سے زمین پر آئے آواز اما میرا سلام آئے مجنوں میں کربلا میدان میں کہا ہو میرے لال قاسم لاشا دکھائی نہیں دے رہا ہے ایک ٹیلے پر حسین جا کر کھڑے ہو گئے کہا میرے لال تیرا چچا بلا رہا ہے کوئی آواز نہ آئی اب امام نے روح کو بدلا اے میرے لال چچا نہیں بلکہ تیرا امام بلا رہا ہے اور جیسے حسین نے کہا لاش کے ایک ایک ٹکڑے زمین سے آسمان کی طرف اچھلنے لگے ہر ٹکڑے سے آواز آ رہی تھی ارے چچا ارے چچا ارے چچا ارے چچا مجلس تمام ہو رہی ہے آرے پامال لاشے پر حسین پہنچے ایبا کے دامن کو پھیلایا قاسم کے لاش کے ٹکڑے رکھے اور لے کر چلے جملہ سن لو زادارو خیمہ پر آئے زینب بھابی کو ہٹا دو زینب ام فروا کو ہٹا دو ام فروا کو ہٹایا زینب نے کہا بھیا سب کا لاشا لائے مگر قاسم کا لاشا کیوں نہیں لائے حسین نے گٹری کو اتارا گٹری کھولا قاسم کے لاش کے ٹکڑے ام فروا نے دیکھا ام فروا اٹھی ام فروا بیٹھی مدینے کا رکیا اے میرے وارث بس زیادہ رو بس ہماری برآمد ہو گئی اللہ اکبر جناب فضا کی ہماری آپ کے سامنے آ رہی ہے فضا فضا پکاری اے ہیلے
ہماری کی زیارت کر رہے ہیں خواجاداروں، یہ وہ شہزادی ہے جس نے محمد کا ساتھ دیا، یہ وہ شہزادی ہے جس نے فاطمہ کا ساتھ دیا، یہ وہ شہزادی ہے جس نے علی کا ساتھ دیا، یہ وہ شہزادی ہے جس نے حسن کا ساتھ دیا، ارے یہ وہ شہزادی ہے جس نے حسین کا ساتھ دیا، یہ وہ شہزادی ہے جس نے زینب کا ساتھ دیا، یہ وہ شہزادی ہے جس نے سید سجاد کا ساتھ دیا۔ اللہ اکبر، ساری اماریوں کی زیارت ہو گئی، اب رباب کے لال علی اصغر کا گہوار آ رہا ہے، دل کھول کر آنسو بہائیے گا۔ جناب رباب کے لال علی اصغر کا گہوارہ، چوتھے امام فرماتے ہیں جب میرے بابا شہید ہو گیا، روزانہ شام کو میری ماں کبھی ہاتھ کو آگے بڑھاتی تھی، کبھی ہاتھ کو پیچھے کرتی تھی، کبھی ہاتھ کو آگے بڑھاتی تھی، کبھی ہاتھ کو پیچھے کرتی تھی، میں ہاتھ کو جوڑ کر کہتا تھا اماں یہ کیا کر رہی ہو، اے میرے لال علی اصغر کو جھولا جھولا رہی ہوں۔ جناب مختار نے جب شمر کو قید کیا، کہا شمر اتنا بتا شام غریبہ میں تو نے سب سے بڑا کیا ظلم کیا تھا؟ جملہ سنو عزاداروں، کلیجے میں طاقت ہوتا مصائب کا جملہ سننا۔ کہا مختار برداشت نہیں کر پاؤ گے؟ کہا نہیں بتا۔ کہا سنو، میں نے خیمے میں آگ لگائی، میں نے دیکھا ایک بیوی خیمے سے نکلی جن کے ہاتھ میں چھوٹی سی کٹری تھی، میں نے سوچا ان بیوی کے ہاتھ میں زیورات ہیں، میں نے ان کا پیچھا کیا۔ جملہ سن لو، میں نے ان کا پیچھا کیا، یہ بھاگتی رہی میں پیچھے پیچھے جاتا رہا، یہ بھاگتی رہی میں پیچھے پیچھے جاتا رہا، میں سمجھ گیا پہنچ نہیں پاؤں گا، نیزے کو اٹھایا پشت پر مارا، بیوی گری کٹری گری، اور جو کٹری گری کھلی علی اصغر کا جلا ہوا کرتا گہوارا، علی اصغر کا، اے میرے لال تیری ماں ماتم نہ کر سکی۔ اللہ اکبر۔ بس رہا ہو گیا اہل حرم، قافلہ ٹھہرا ہے، میں بعد میں بتاؤں گا مگر شعر پہلے سن لیجیے۔ ہائے زندانی سکینہ مر کے تنہا رہ گئی، ہائے زندانی سکینہ مر کے تنہا رہ گئی، شام میں بن گئی وہ ایک یاد زمان، نکل چکی ہے مگر ٹھہر گئی، کس کے انتظار میں؟ چار برس کی بچی سکینہ، کبھی بھوبھی اما کے پاس، کبھی اما کے پاس، کبھی سیدہ سجاد کے پاس، یہ پرندے کہاں جا رہے ہیں؟ کہاں اپنے آشیانوں کو جا رہے ہیں؟ عورتوں کو جوڑ کر کہتی تھی بھوبھی اما، ارے مجھے مدینہ جانا کب نصیب ہوگا؟ آخری روایت میں صاحب پڑھ رہا ہوں،
امامہ رکھا ہے، چوتھے امام کی ہتھکڑی اور بیڑی رکھیے، جا کر زیارت کریے گا۔ زینب نے کہا، جب یہ زندان شام سے قافلہ گزرنے لگا، شہزادی زینب نے کہا ٹھہرو، قافلہ رکا۔ زندان شام میں سکینہ کی قبر، جناب زینب نے شام کی عورتوں کو بلایا، مجلس تمام ہو گئی، تقریر ختم ہو گئی، دل کھول کر آنسو بہا لیا، کہا شام کی بیوی ہو ادھر آؤ۔ شام کی بیوی آئی، ہاتھوں کو جوڑ کر کہا، تم لوگ میرے لیے کچھ کرنا چاہتی ہو؟ ہاں شہزادی، کرنا چاہتی ہوں۔ کیوں نہیں کرنا چاہتی ہوں؟ میں کون ہوں؟ آپ محمد کی نواسی ہوں۔ میں کون ہوں؟ آپ حسین کی بہن ہو، عباس کی بہن ہو، اکبر کی پھوپھی ہو، میرا ایک کام کر دو۔ کیا کام؟ کہا جب شام میں شام ہو تو زندان شام میں جانا، میری بچی سکینہ سو رہی ہے، سکینہ کو رات میں اندھیرے میں بڑا ڈر لگتا ہے، ایک چراغ جلا دینا۔ عزادارو زینب سکینہ کی قبر پر گئی، اے سکینہ اٹھو، ارے رہائی مل گئی، قبر سکینہ ہل گئی، اے بھوبی اما میرے بابا کو میرا سلام کہنا، میرے چچا کو میرا سلام کہنا، اے بھوبی اما خدا حافظ، مجھے وطن نصیب نہ ہوا۔